بحر عرب کے کنارے آباد شہر گوادر، جہاں صاف پانی کا مسئلہ سالوں پرانا ہے، پاک چین اقتصادی راہداری منصوبے کے تحت گوادر کے عوام کو صاف پانی کی فراہمی کے لیے سمندر کے کھارے پانی کو میٹھا بنانے کے لیے ڈیسیلینیشن پلانٹ کا افتتاح کر دیا گیا۔ ایف ڈبلیو او کے تعاون سے مکمل ہونے والے اس منصوبے سے گوادر شہر کو 2 لاکھ گیلن پانی یومیہ میسر آئے گا، جس سے یہاں پانی کی قلت کا مسئلہ کافی حد تک حل ہو جائے گا۔ اس حوالے سے وزیر اعلی بلوچستان جام کمال کا کہنا تھا کہ گوادر کی ترقی بلوچستان کی ترقی ہے، جس کے لیے حکومت تمام وسائل بروئے کر لا رہی ہے۔ یہ پلانٹ ہو، کارواڑ کا پلانٹ ہو، پسنی کا ہو، گوادر کا ہو، ڈام کا ہو، کسی بھی علاقے کا ہو، انشاءاللہ آپ کی حکومت اس عزم پہ انشاءاللہ پورا یقین رکھتی ہے کہ ہم نے بلوچستان کے ان سب اسکیموں کو جن کو لوگوں کے لیے بنایا گیا تھا ان کے استعمال کے لیے لائیں۔ سی پیک میں شامل منصوبوں کی تکمیل سے گوادر سمیت صوبے کی تقدیر بدل سکتی ہے، جس کے لیے صوبائی اور وفاقی حکومت کو مل کر اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔